ब्रिटेन के गोशे गोशे से आप तक खबरें पहुंचाता दक्कननामा, रोजाना शाम 6:30 बजे। आप देख रहे हैं ग्लोबल इंडिया, मैं हूं नेहा भटनागर। कृत्रिम अंगों को असल अंगों जैसा बनाने की दिशा में वैसे तो काफी काम किया गया है और अब ऐसे भी कृत्रिम अंग तैयार किए गए हैं जो दिमाग और सोच से काम करते हैं। ब्रिटेन में पहली ऐसी कृत्रिम बाजू लगाई गई हाथ खो चुके एक सैनिक पर, जो दिमाग और इच्छा के मुताबिक प्रतिक्रिया करता है, एकदम असली बाजू जैसे। ये बस चाय बनाने का साधारण काम है, लेकिन कॉर्पोरल एंडी गार्थवेट के लिए ये काम एक अनूठी बायोनिक इंजीनियरिंग का कमाल है। उनका हाथ दुनिया में सबसे ज्यादा विकसित कृत्रिम हाथों में से है और वो इसे अपने दिमाग से नियंत्रित करते हैं। पिछले 3 साल से न तो अंगूठा था और न ही कोई उंगली, इसलिए अब अचानक मुझे अजीब सा लगता है। लेकिन दिमाग को असल में ये सिखाने की जरूरत पड़ी कि कैसे इस हाथ को हरकत मिलाना है। लंबी आस्तीन की शर्ट पहनी हो तो ऐसा नहीं लगता कि ये नकली हाथ है। 3 साल पहले कॉर्पोरल गार्थवेट अफगानिस्तान में तालिबान से लड़ रहे थे जब उन्हें एक ग्रेनेड आकर लगा। मुझे दाईं ओर से एक धमाका सुनाई दिया। अगले ही पल मैं गिर चुका था। मेरे हाथ में आग लगी हुई थी। मैं खड़ा हुआ और मैंने सोचा कि हे भगवान, मेरा हाथ अलग हो चुका है। ये बहुत बड़ा झटका था। मैं फिर गिर गया। करीब 10 मिनट बाद एक हेलीकॉप्टर आया जो मुझे कैंप बैशन लेकर गया। मेरी जिंदगी इन्हीं लोगों की दी हुई है। न केवल जिंदगी बची, बल्कि अब उनका नाम मेडिकल इतिहास में दर्ज होने वाला है। वो ब्रिटेन के पहले ऐसे व्यक्ति हैं जो बायोनिक तकनीक का इस्तेमाल कर रहे हैं। उनका ये हाथ काम कैसे करता है? कॉर्पोरल गार्थवेट का हाथ कंधे से अलग हो गया था। डॉक्टरों ने उनके हाथ की ओर जाने वाली तंत्रिकाओं के सिरों को उनकी छाती से जोड़ दिया। इसके बाद एक इलेक्ट्रॉनिक कनेक्शन से उनकी छाती की मांसपेशियों को कृत्रिम हाथ से जोड़ा गया। हमने उन तंत्रिकाओं को निकाला जो पहले उनके हाथ तक जाती थी और इन तंत्रिकाओं को उनकी छाती की ओर एक मांसपेशी में जोड़ा, ताकि जब वो अपना हाथ हिलाने, पंजा हिलाने या उंगलियां हिलाने के बारे में सोचें तो उनकी छाती की अलग अलग मांसपेशियां हरकत में आ जाएं। मांसपेशी का जो हिस्सा उन्होंने अंदर की ओर मोड़ दिया है, मेरे असली हाथ को लगता है कि ये मेरी छाती पर है। इसलिए जब मैं अपनी छाती का बायां हिस्सा थपथपाता हूँ तो ये मेरा अंगूठा हिलाता है और जब दायां हिस्सा थपथपाता हूँ तो ये छोटी उंगली समझता है। इसलिए जब मैं ये सोचता हूँ कि मैं इस ओर अपनी मुट्ठी खोल रहा हूँ तो ये वाकई मेरी मुट्ठी खोलता है। चाहूँ तो हाथ को पूरा घुमा सकता हूँ। बच्चों की पार्टियों के लिए ये हमेशा बढ़िया करतब है। और अब तकनीक की दुनिया की कुछ और खबरें क्लिक में। तकनीकी क्षेत्र की दिग्गज कंपनियां लास वेगस कंज्यूमर इलेक्ट्रॉनिक शो में बड़ी घोषणाएं करती हैं। सोनी ने अपने नए प्रोडक्ट प्ले स्टेशन नाउ की जानकारी दी, जिससे वीडियो गेम खेलने वाले इंटरनेट की मदद से बिना कंसोल के प्ले स्टेशन 3 पर ही क्लासिक गेम्स खेल सकते हैं। लॉन्च से पहले ही इसे अमेरिका में टेस्ट किया जाएगा। इस बार यहाँ वेयरेबल टेक्नोलॉजी की खूब चर्चा है। सोनी ने कोड नाम के स्मार्ट बैंड के बारे में बताया, जो एंड्रॉइड वाले फोन के एक ऐप से जुड़ा होगा। वहीं सेंसोरिया ने एक ऐसा स्मार्ट सॉक्स या जुराब बनाया है जो यूजर की गतिविधि की माप रखेगा और हाँ, इसे धोया भी जा सकेगा। और जैसा कि पिछले साल ही अनुमान लगाया गया था, इस बार यहाँ 3D प्रिंटिंग के क्षेत्र में काफी कुछ नया देखने को मिलेगा। 3D दिग्गज कंपनी मेकर बॉट ने रेप्लिकेटर मिनी नाम के छोटे टच प्रिंटर को बाजार में उतारने का ऐलान किया है। और अंत में वे लोग जो दुनिया को हीट विजन इफेक्ट में देखना चाहते हैं, ये नन्हा कैमरा उनकी मदद कर सकता है। फ्लायर 1 को स्मार्टफोन से जोड़ने पर वो इंफ्रारेड तरंगों को इलेक्ट्रॉनिक संकेतों में बदल देता है, जिससे फोन पर थर्मल इमेज आना शुरू हो जाता है। फ्लेयर 1 को स्मार्टफोन से जोड़ने पर वो इंफ्रारेड तरंगों को इलेक्ट्रॉनिक संकेतों में बदल देता है, जिससे फोन पर थर्मल इमेज आना शुरू हो जाता है। ग्लोबल इंडिया में अगले सप्ताह हम बात करेंगे मवेशियों की डकार में मीथेन गैस से ऊर्जा पैदा करने की कोशिश, और दुनिया भर में मशहूर ऑक्शन कंपनी क्रिस्टीज नीलामी के लिए पहुंच चुकी है भारत।
रंगमंच की बात हो तो लगता है कि नाटक, कहानी और डायलॉग सब बेहद अहम हैं, जैसे एक के बिना दूसरा अधूरा हो। लेकिन अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर नॉन वर्बल यानी कि शब्दों के बगैर हुए नाटक बेहद लोकप्रिय हो रहे हैं। अब भारत में भी ऐसे नाटक किए जा रहे हैं। दिल्ली में इस सप्ताह शुरू हुए भारत रंग महोत्सव से दिव्या आर्य लेकर आई हैं ऐसे ही कुछ खामोश नाटकों की झलक। एक ही रंग में रंगे पुरुष, एक लय में थिरकते कदम, संगीत का उतार चढ़ाव पर चेहरे पर एक टक से हाव भाव। जब शब्द ना हो तो देखिए हमारी नजर कितनी दिशाओं में अर्थ ढूंढती है। जापान के रंगकर्मियों के इस मंचन उत्सुशी का अर्थ वैसे तो प्रतिबिंब या प्रतिलिपि है, लेकिन इसके निर्देशक मानते हैं कि शब्दों के अभाव में अर्थ की कोई सीमा ही नहीं। उत्सुशी बुटो नृत्य शैली पर आधारित है। मैं उत्सुशी को कई देशों में लेकर गया हूँ जहाँ सबने इसे सराहा। भावार्थ समझने के लिए शब्दों की जरूरत नहीं है। लय, ताल, शरीर की लचक, अभिव्यक्ति तो कई माध्यमों से होती है। बिना शब्दों का ये प्रयोग भारतीय रंगमंच पर एक अलग ही रोमांच पैदा करता है। जैसे मणिपुर की ये प्रस्तुति माया 2। इसमें अभिनेता के साथ जुड़ा है मूर्तिकारों का काम और उनका शिल्प यानी ये इंस्टॉलेशंस नाटक की कहानी का अहम हिस्सा हैं। हम कोशिश करते हैं कि किस तरह की हमारे बॉडी लैंग्वेज और किस तरह की लाइट की जो है शेडो, किस तरह की म्यूजिक की अपने जो है लय, सब कुछ मिला करके एक जो शब्द निकले, वो इंग्लिश में नहीं हो, हिंदी में नहीं हो, कोई भी भाषा जो है बोलने वाले समझ सके, ये हमारी कोशिश है। शब्द जैसे अभिनय को एक आकार में बांधते हैं, उसके ठीक उलट शब्दों की गैर मौजूदगी में मंचन हर बार नई शक्ल ले लेता है। सपाट शब्दों में ये कुछ मॉडर्न आर्ट की तरह है। तो क्या ये लोकप्रिय हो पाएगा? ये मुझे बहुत खूबसूरत लगा, क्योंकि वर्बल प्ले जो होते हैं वो एक सीमित ऑडियंस के लिए होते हैं। जो नॉन वर्बल कम्युनिकेशन होती है वो बहुत कमाल की होती है। कई जगह पे मुझे भी समझने में दिक्कत हुई और बाकी लोगों को भी हुई होगी, पर अल्टीमेटली जो एक ओवरऑल जो उनका एक निकल कर आया नाटक, वो भर के अच्छे से आया। दिल्ली में हो रहे भारत रंग महोत्सव में जापान के अलावा इसराइल, पोलैंड और जर्मनी से भी ऐसे खामोश नाटकों का मंचन हो रहा है और उनकी खामोशी दर्शकों से संवाद करने भी लगी है। रंगमंच के कई प्रेमियों के मुताबिक इस तरह का मंचन कुछ खास लोगों की ही पसंद है, लेकिन कई ये भी मानते हैं कि भारत जो अनेक भाषाओं का देश है, वहाँ जब भाषा की सीमा को लांघ कर कोई मंचन किया जाता है तो ये आम और खास दोनों को ही जोड़ता है। दिव्या आर्य, BBC, दिल्ली। इस बार ग्लोबल इंडिया में इतना ही। अगले हफ्ते फिर होगी मुलाकात। तब तक के लिए लंदन स्थित BBC ब्रॉडकास्टिंग हाउस से हमारी पूरी टीम को अनुमति दीजिए। नमस्कार। जिस दिन विलादत मुस्तफा हुई हो, जिस दिन हुजूर की आमद से इंसानियत पर अल्लाह ने इतना करम फरमाया हो, फरमाया नबी ये रहमत के विलादत के दिन से बढ़कर इंसानियत के लिए और बरकत का दिन कौन सा हो सकता है, जिसे सेलिब्रेट किया जाए। मिलादुन नबी हर पीर से जुमेरात दोपहर 2:30 बजे सिर्फ ETV उर्दू पर। खूबी यही नहीं है कि अंदाज़ो नाज हो, खूबी यही नहीं है कि अंदाज़ो नाज हो, माशूक का है हुस्न अगर दिल नवाज हो, माशूक का है हुस्न अगर दिल नवाज
program. ناظرین، خاص ملاقات پروگرام میں آپ سبھی کا استقبال ہے۔ آج کی ہماری خاص مہمان ہیں کرناٹک کی معروف ادیبہ اور شاعرہ محترمہ شائستہ یوسف۔ شائستہ یوسف صاحبہ ETV میں آپ کا خیر مقدم ہے۔ جی ناظرین کو بتا دوں کہ شائستہ یوسف صاحبہ ایک ادیبہ اور شاعرہ ہونے کے ساتھ ساتھ ایک صنعت کار بھی ہیں، سماجی کارکن بھی ہیں، اور مختلف تنظیموں سے بالخصوص آل انڈیا اردو منچ اور محفل نساء کے تحت کرناٹک میں اردو زبان و ادب کے فروغ کے لیے نمایاں خدمات انجام دے رہی ہیں۔ شائستہ یوسف صاحبہ، جی کرناٹک میں اردو زبان کی موجودہ صورتحال کو آپ کس طرح دیکھتی ہیں؟ جی، سب سے پہلے تو میں ہمارے ناظرین کی خدمت میں سلام پیش کروں۔ کرناٹک کی موجودہ صورتحال اگر آپ اردو کی کہیں تو صرف کرناٹک کی نہیں بلکہ سارے عالم میں یہی حال ہے۔ عالمی سطح پر بھی آپ دیکھیں اور کرناٹک میں بھی دیکھیں تو اردو کا حال وہی ہے جو آپ اس کو بہت نہ اچھا کہہ سکتے ہیں نہ برا۔ یعنی آپ پوچھیں گے کہ کیوں؟ یہ بات یہ ہے کہ جب لوگ کہہ رہے تھے کہ اردو ختم ہو رہی ہے، اردو مر رہی ہے اور اردو کا کوئی پرسان حال نہیں ہے، ایسے وقت میں ایک لہر اٹھی، اور ایسی لہر کہ جہاں پر تمام لوگوں کو اردو سے محبت رکھنے والوں کو ایک احساس ہوا کہ اب ہمیں اگر اس کی ڈور ہم نے نہیں تھامی تو ہو سکتا ہے کہ یہ ہماری زبان تباہ ہو جائے۔ کس دور کی بات کر رہے ہیں؟ ابھی ایک 10-15 سال کے اندر کی بات کر رہی ہوں میں۔ اب 20 سال کے پہلے جو عالم تھا ہمارا ہی نہیں بلکہ تمام مادری زبانوں کا وہی حال تھا، اور اب بھی وہی ہے۔ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ تمام مادری زبانیں ختم ہو جائیں گی اور کوئی ایک زبان رہ جائے گی، لیکن ایسا نہیں ہو سکتا ہے۔ میڈم، 6 ماہ قبل جب یہاں کانگریس کی نئی حکومت قائم ہوئی، کئی ساری امیدیں اقلیتی طبقے کو رہیں، خاص کر اردو کے تعلق سے بھی کچھ کام ہوگا یہ امید ضرور تھی۔ آپ نے آل انڈیا اردو منچ کے تحت ایک وفد نے وزیر اعلیٰ سے بھی ملاقات کی، کئی مطالبات پیش کیے، باوجود اس کے کہیں ایسا نظر نہیں آ رہا ہے کہ حکومت نے اردو کے فروغ کے لیے کوئی قدم اٹھایا ہو۔ دیکھیے رؤوف صاحب، یہ بہت مطلب ہمارے لیے شرمندگی کی بات ہے کہ جس بات کی ہم نے کوشش کی اور جس بات کے لیے ہم نے سوچا ہم پر الٹی چپت لگائی گئی۔ سچ پوچھے تو یہ بات بالکل صحیح ہے۔ یعنی ہم نے کہا کہ ہمارے لیے راج اتسوا کے ایوارڈ میں ہمارا خیال رکھا جائے، کم از کم ہمارے لکھنے پڑھنے والوں کی طرف دیکھا جائے اور ہمارے لکھنے پڑھنے والوں کو اردو زبان کے تحت ہمیں ایوارڈ دیا جائے۔ انہوں نے کیا کیا کہ 3 مسلمانوں کو ایوارڈ دے دیا، لیکن اردو والوں کے لیے ایوارڈ نہیں۔ زبان کا تعلق پہلے سے ہم کہتے آ رہے ہیں کہ زبان کا تعلق صرف مسلمان نہیں ہے، اور زبان کا تعلق زبان سے ادب کے، اگر آپ ادب کے لیے یا شاعری کے لیے یا کسی اچھی کام کرنے کے لیے اگر آپ اردو زبان کے تعلق سے جو بھی ایوارڈ دیتے تو ہمیں بہت خوشی ہوتی۔ ویسا تو نہیں کیا گیا۔ اتنے سارے ایوارڈز میں کیا ایک بھی ان کو اردو والا کا پورے کرناٹک میں نظر نہیں آیا کہ وہ ہمیں ایوارڈ دیتے؟ تو یہ کیوں کیا گیا؟ جبکہ ہم مطالبے میں ہم نے یہ رکھا تھا۔ اس کے علاوہ ہم نے مطالبے میں یہ کہا کہ ہمارے لیے گرانٹ بہت کم ہے، گرانٹ بڑھائی جائے۔ اب یہ دیکھیے قمر الاسلام صاحب ہمارے وزیر ہیں، وقف کے وزیر ہیں، اب ہم نے ان سے بھی امید رکھی تھی، لیکن ابھی 2 ماہ پہلے اعلان ہوا ہے کہ 20 لاکھ روپے گھٹائے گئے۔ یعنی یہ تو افسوسناک بات ہے، افسوسناک بات ہے۔ میں سمجھتی ہوں کہ سارے عالم کے اردو والوں کے لیے شرمناک بات ہے کہ جہاں پہ لوگ ترقی کر رہے ہیں، جہاں پہ لوگ پیسے بڑھا رہے ہیں، جہاں پہ گرانٹ بڑھائی جا رہی ہے، وہاں پہ یعنی یہ کیا ہے؟ یہ یعنی اس کا مطلب کیا ہے کہ کھلے طور پہ ہمیں کہا جا رہا ہے کہ آپ یہاں سے، آپ کے لیے ہم نہیں ہیں۔ تو آپ اب پوچھ رہے ہیں ہم سے کہ ہم نے جو امید، ہم تو یہ لے کر گئے تھے کہ ہمارے لیے اردو گھر قائم کیا جائے، ہمارے لیے جگہ دی جائے۔ تمام لوگوں کے حال موجود ہیں لیکن اردو کا کوئی حال نہیں ہے۔ یہ کوشش تو تقریباً 25 سال سے محمود ایاز صاحب جب چیئرمین تھے جب سے کوشش ہو رہی ہے، لیکن کیا کسی حکومت نے یہ نہیں کیا کہ ہمارے لیے کچھ جگہ دی جائے یا ہمارے لیے کوئی ہال کا بندوبست کیا جائے؟ دیکھیے یہ بات نہیں ہے کہ ہم خود اگر کوئی جگہ بھی دے دیں تو ہم اس پر کوشش کر کے ہم اپنا ہال بنا لیں،
یعنی کہ آپ کا کہنا ہے کہ آپ نے راجیوتسو ایوارڈ کا مطالبہ کیا تھا جی اردو داں طبقے کے لیے، ہاں، اس کے علاوہ اس آپ کا نے حال اردو آپ نے ہال کا جی مطالبہ کیا تھا، ہاں، اس کے علاوہ آپ نے اکیڈمی کو خاطر خواہ فنڈ دینے کی بات کہی جی، تھی، جی، لیکن باوجود اس کے کہ اکیڈمی کا فنڈ بجٹ بڑھایا جاتا، الٹا حکومت نے گھٹایا، بجٹ کو گھٹایا ہے. کیا کانگریس حکومت سے یہی امید تھی؟ نہیں، ہم نے بہت امیدیں وابستہ رکھی تھی. ہم نے سوچا تھا کہ کم از کم اب حکومت بدلے گی تو ہم نے ووٹ دیے تھے اس لیے کہ ہمارے جانب کوئی حقدار ہو، ہمارے لیے کوئی آواز اٹھائے اور ہمارے حقوق کو سمجھے، ہمارے حقوق کے ہمارے مطالبات کو پورا کرے. اب بھی وقت ہے، اب بھی ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ اب بھی اگر وہ ایک طرف نظر ڈالی جائے، اب بھی اس طرف دیکھا جائے تو ہو سکتا ہے کہ کچھ تبدیلیاں آئیں. دیکھیے ہم تو مایوس نہیں ہوتے ہیں. اردو کی یہی خاصیت ہے کہ ہمیشہ اس نے تو مرمر کے جینا سیکھا ہے، کانٹوں میں بھی پھولوں کی طرح کھلی ہے اور کئی زمانے گزر گئے. کہیں اس نے حکومت کی ہے، کہیں فقیری کی ہے، لیکن فقیری میں بھی بادشاہ رہی ہے. تو یہ اردو کا حال ہے. انشاءاللہ اب آپ دیکھیں گے کہ ہم نے مطالبات تو رکھے ہیں. اب کوشش تو یہ ہے کہ ان تک ہماری آواز جائے اور کچھ ہمارے لیے کیا جائے. خیر آپ مایوس تو نہیں ہیں، لیکن اس صورتحال میں کس طرح ہم کام کریں، ہم کس طرح آگے بڑھیں اردو کے کاز کے لیے، اردو کے فروغ کے لیے؟ جی، فروغ کے لیے آگے بڑھنے کا معاملہ جہاں تک ہے، دیکھیے ہم اپنے مسائل کو سب سے پہلے تو سمجھیں. مسائل کیا ہوتے ہیں؟ مسائل یہ ہے کہ اردو زبان میں ینگسٹرز یعنی نوجوان پڑھنے لکھنے والوں کی کمی آ گئی ہے. یہ کمی کیوں آئی ہے؟ یہ سوچ لیا گیا کہ روزگار کہہ رہے لوگ، لیکن کیا روزگار کا مسئلہ صرف زبان کی وجہ سے ہے؟ اگر ہم کسی بھی زبان میں تعلیم حاصل کرتے ہیں تو کیا کبھی ہم انجینئر نہیں بن سکتے، کیا ڈاکٹر نہیں بن سکتے؟ یہ ایک بات کو پھیلایا گیا، ایک بات کو عام کر دیا گیا. اگر آپ دیکھیں تو گورنمنٹ اردو اسکول میں پڑھنے والے بچے بھی آج سائنسدان ہیں، ڈاکٹرز ہیں، منسٹرز ہیں، آفیسرز ہیں، کیا نہیں ہیں. تو اس بات کو یہاں سے جوڑنا یہ صحیح بات نہیں ہے، بلکہ یہ ہے کہ تعلیم اگر آپ جس زبان میں دے رہے ہیں اس کو صحیح طور پہ سکھایا جائے. یعنی آپ نے اگر ایک زبان بھی صحیح سے جان لی، آپ نے اس کو صحیح سے پڑھ لیا تو آپ کئی زبانیں خود بخود سیکھ سکتے ہیں. اب یہاں تک اردو کا جہاں تک تعلق ہے، کیوں اس میں پڑھنا چاہیے؟ کیونکہ مادری زبان میں آپ اپنی چیزوں کو بہت اچھی طرح سے دیکھ سکتے ہیں، سمجھ سکتے ہیں اور بہترین طور پہ اس کا مفہوم جان سکتے ہیں. یعنی کہ آپ والدین سے یہ درخواست کر رہی ہیں کہ بچوں کو مادری زبان میں ہی تعلیم دیں. جی، کم از کم جب تک وہ بچہ 4th اسٹینڈرڈ تک نہیں آ جاتا، یا پھر یہ ہو سکتا ہے کہ کسی بھی زبان میں تعلیم ہو، ایک اپنی زبان تو جانے، اپنی زبان تو پڑھے. اور اچھا، ابھی جو آپ نے کہا تھا تھوڑی دیر پہلے کہ اس کا حل کیسے نکالا جائے، جہاں تک میں سمجھتی ہوں کہ دیکھیے اب مسائل جو ہے وہ اردو اسکول سے جڑے ہوئے ہیں. کیونکہ اب ہم کو اردو جاننے والے کہاں سے ملیں گے یا اردو پڑھنے والے کہاں سے ملیں گے؟ یہ تو ایک لینگویج پڑھ لیں گے یا سمجھ لیں گے وہ الگ بات ہے، لیکن ہم کو بہت غور کرنا چاہیے یا بہت زیادہ ہمیں کسی کی مدد کی ضرورت ہے تو اردو اسکولز کے لیے ہے. اب گورنمنٹ تو آپ دیکھ رہے ہیں جن لوگوں نے گرانٹ کا یہ حال ہے، اردو زبان کا یہ حال ہے، تو ظاہر ہے کہ اردو اسکولوں کے لیے تو اردو مدرسوں کا تو حال بہت خستہ ہے. اب لیتے ہیں ایک چھوٹا سا بریک کے بعد گفتگو کا سلسلہ جاری رہے گا. کیا فرانسس بھائی آج چرچ جانے میں لیٹ ہو گئے؟ کیا کریں، گھر سے نکلتے ہی یہ پنکچر ہو گئی. یہ لو ابو. قمر الدین، یہ تمہارا بڑا بیٹا ہے نا؟ بڑا نہیں، سب سے چھوٹا. بڑا بیٹا دانش بجلی کا کام کرتا ہے اور سب سے چھوٹا موٹر میکینک کا کام سیکھ رہا ہے. تو اب زندگی آسان ہوئی کیونکہ ہم اقلیتوں کے ساتھ ہیں. وزیر اعظم کا 15 نکاتی منصوبہ. 15 نکاتی منصوبہ. وزارت برائے اقلیتی امور کی اسکیم میں اقلیتی فرقے کے ہونہار طلباء کو جہاں ایک طرف تعلیم کے موقع مل رہے ہیں، ساتھ ہی ہمیں مل رہی ہے ہمارے روزگار دھندوں میں مالی مدد. اس پروگرام میں 11 وزارتوں اور محکموں کی اسکیمیں جیسے آنگن واڑی، قومی دیہی روزگار مشن اور اندرا آواس جیسی دیگر اسکیموں میں اقلیتوں کی مناسب حصہ داری ہے. وزیر اعظم کے اس پروگرام میں فرقہ وارانہ اختلاف مٹانے اور تشدد پر قابو کے کاموں سے ہم زیادہ محفوظ ہیں.
अरे वाह, आप बनेंगे तो बनेगा हिंदुस्तान। मुल्क का अगला वजीर आजम जो है वो कौन होगा? मैं क्या सोच रहा हूँ, बल्कि हर आम आदमी इस बात को सोच रहा है कि जो अगला जो इलेक्शन होने वाला है वो होगा केजरीवाल वर्सेस मोदी। आपकी जो पार्टी है आप, वो भी कहीं ना कहीं आम इंतखाबात में उसका रोल रहने वाला है और मुकाबला जो है उसका ही बीजेपी से होगा, कांग्रेस कहीं नहीं है। जावेद साहब, इनकी बात से इत्तेफाक रखते हैं आप? मैं एक बात आपको बता दूं, ये वही है कि आपके पास नया नया मसला है तो इसलिए आप उस चीज को जरा जोश के साथ कह रहे हैं। तो हिंदुस्तान का प्राइम मिनिस्टर जो है वो कौन बनने वाला है? आप तो कहेंगे बिल्कुल जो है नरेंद्र मोदी बनने वाले हैं। जो कांग्रेस है, इतनी पुरानी पार्टी है, उसका कहीं जो है वो खाता खुलता हुआ नजर नहीं आ रहा आपको, या फिर कहा जाए उसका कहीं बहुत ज्यादा रोल नहीं रहने वाला? देखने वाली बात यह है कि हमसे बहुत पुरानी 125 साल पुरानी कांग्रेस पार्टी हो या कोई दीगर और पार्टी हो कि अपने प्राइम मिनिस्टीरियल कैंडिडेट का नाम अनाउंस करे। कौन बनेगा मुल्क का नया वजीर आजम? देखिए प्रोग्राम हमारे मसाइल जुमे की रात 8 बजे और इतवार दोपहर 2:30 बजे सिर्फ ATV उर्दू पर। दक्कन की हर छोटी बड़ी सरगर्मी पर हमारी नजर, लेकिन आप तक पहुंचाते हैं सिर्फ वो खबर जो करे आपको बेदार। सियासत के गलियारों से रोजमर्रा की जिंदगी, दक्कन के गोशे गोशे से आप तक खबरें पहुंचाता दक्कननामा, रोजाना शाम 6:30 बजे। नाजरीन, प्रोग्राम में एक बार फिर आपका खैर मकदम है। हम बात कर रहे हैं कर्नाटक की मारूफ अदीबा और शायरा शाइस्ता यूसुफ से। शाइस्ता जी इस वक्त कर्नाटक उर्दू एकेडमी के चेयरमैन का ओहदा भी खाली है, कई उम्मीदवार चेयरमैन के ओहदे के रेस में हैं। क्या आप भी इस रेस में शामिल हैं? जी नहीं, मैं किसी रेस में शामिल नहीं होना चाहती हूँ, क्योंकि मैं ये समझती हूँ कि ओहदा अगर किसी को मिलता है तो वो उसकी किस्मत का नतीजा होता है। लेकिन एक बात जरूर है कि जिसको भी ओहदा मिले वो उस ओहदे को निभाने की अहमियत रखता हो, उस ओहदे के साथ इंसाफ करे। बस इतना चाहती हूँ, चाहे वो कोई भी बनकर आए, लेकिन वो उर्दू से मोहब्बत करने वाला हो और अपनी निजामत को पहचानता हो, जानता हो। मौजूदा हालात के पेश नजर आपने महफिल निसा के तहत कई प्रोग्राम आपके जारी हैं। क्या अहम प्रोग्राम महफिल निसा के तहत इस वक्त चल रहे हैं? जी, हम देखिए समाजी, सकाफती और अदबी तीनों काम करते हैं। हमारी महफिल निसा एक छोटी सी बज़्म है जिसमें हम 5 ट्रस्टी हैं और सभी पढ़े लिखे हैं और उर्दू अदब से ताल्लुक़ रखते हैं। इसी वजह से हमें बहुत ज़्यादा हम मोहब्बत का इजहार इस तरह से करते हैं कि हम उर्दू अदब के लिए जितना हो सकता है हमारे प्रोग्राम्स को तरतीब दें। तो अब 2 अहम प्रोग्राम हमने किए हैं। एक है उर्दू आओ, उर्दू सीखें और सिखाएं। उर्दू सीखें और सिखाएं। इसके तहत हम छोटा सा एक प्रोग्राम करते हैं, यानी 4 माह का कोर्स चलाते हैं। उसमें कोशिश ये होती है कि नाखानदा ख़वातीन को उर्दू सिखाया जाए। तो इसमें हम एक 10 औरतों का ग्रुप या 5 औरतों का ग्रुप जिसको हम उर्दू सिखाते हैं। फिर उसके बाद उनसे ये कहा जाता है कि सर्टिफिकेट लेने के बाद वो अपने तय 5 लोगों को कम से कम उर्दू सिखाएं। अगर 5 नहीं हो सकता है तो कम से कम 2 लोगों को उर्दू सिखाएं। कहाँ तक कामयाब रहा है आपका प्रोग्राम? देखिए, कामयाब होने के लिए पहले साल तो आप समझते हैं कि एक कामयाबी हमको यकीनन रातों रात तो नहीं हासिल होती है, नहीं है। लेकिन हमने 3 सेंटर्स ऐसे हुए हैं जहाँ पे अब हमारे पास 10-10 लोग तैयार हुए हैं। तो एक जो है फरीदा रहमतुल्लाह कर रही है JP नगर में, एक मैंने किया था यहाँ पे बेंगलोर में ही तीनों है, और एक हमारे एग्जीक्यूटिव मेंबर है सबिहा, वो अपने तौर पे चला रही हैं। तो ये 3 सेंटर्स में हम कुछ लोगों को सिखा रहे हैं। अब वो लोग आगे जब पढ़ाएंगे, जब हमारी कामयाबी का अंदाजा आएगा, तो ऐसे हम कोशिश ये करते हैं कि कुछ अलग हटके प्रोग्राम करें। और आपके प्रोग्राम मुनफरिद रहे हैं। हम देखते हैं कि स्कूलों और कॉलेजों में भी अदबी और सकाफती मुकाबले आपकी तंजीम के तहत हो रहे हैं जी। और फरवरी के माह में, यानी कि आने वाले फरवरी में, फरवरी की 10 तारीख को आप यौम उर्दू मना रही हैं जी। यौम उर्दू के लिए फरवरी की 10 तारीख का ही इंतखाब क्यों किया गया? जी देखिए, इसके पीछे 2 बातें हैं। एक तो ये है कि यूनेस्को से
ایک اعلان ہوا تھا 1999 میں کہ 21 فروری کو عالمی مادری زبان کے لیے ایک یوم عالمی مادری زبان کا ایک دن منایا جائے گا. تو ہم نے سوچا کہ ہماری زبان بھی تو کچھ عالمی طور پر کم نہیں ہے, تو یہ عالمگیر سطح پر معروف زبان ہے, تو ہم کیوں نہ اس مہینے کا انتخاب کریں. ادبی اور ثقافتی مقابلوں کے علاوہ ایک اور پروگرام محفل نساء کے تحت ہو رہا ہے, وہ ہے پھلواری سینٹر. جی, کیا ہے یہ پھلواری سینٹر؟ پھلواری سینٹر جیسے میں نے پہلے ہی آپ کو ذکر کیا کہ دیکھیے بچے کو مونٹیسری اور نرسری میں ہی ضرورت ہے کہ وہ اردو سے آشنا ہو جائے. تو ہم نے ایک یہاں پر مسجد عتیق میں ایک پھلواری کے نام سے مونٹیسری کلاسز شروع کیے ہیں. الحمدللہ آپ یقین نہیں کریں گے, جب ہم گئے تھے تو صرف 20 بچے تھے, کیونکہ لوگ اردو اسکولوں میں اور خاص کر سرکاری مدرسے میں داخل کروانا ہی نہیں چاہتے تھے. تو وہیں سے تو شروع ہوتا ہے کہ آپ کے پاس تعداد نہیں ہے اور آپ کے پاس لوگ نہیں ہیں. تو وہاں آپ 20 بچوں سے ایک سال گزر گیا, ہمارے پاس 100 بچے ہیں اور 20 بچے تو پروموشن ہو کے بھی چلے گئے ہیں. تو اس طرح سے یہ ہمارا ایک کامیاب تجربہ اب تک کتنے پھلواری سینٹرز قائم ہیں؟ نہیں دیکھیے 2 قائم کیے ہم نے, لیکن اتفاق سے دوسرا سینٹر جو گوری پالیا میں ہم نے بہت امید کے ساتھ شروع کیا تھا, ہمیں وہاں وہ بات نظر نہیں آئی, تو ہم چاہتے ہیں کہ اس کو ڈسکنٹینیو کر دیں, کیونکہ ہمارا مقصد صرف رجسٹر بھرنا نہیں ہے. بعض لوگوں کے ذہن میں یہ بات ہے کہ ہمیں دکھا دیں کہ اتنے بچے آ رہے ہیں یا ایسا ہو رہا ہے, دکھاوے کے لیے کام کرنا نہیں چاہتے ہیں ہم. یہ بات ہم بتا دینا چاہتے ہیں کہ ہمیں اگر کوئی اور سینٹر اگر ہم کھولتے ہیں اور لانا چاہتے ہیں تو یہ چاہتے ہیں کہ وہاں کے بچے کامیاب ہو کر نکلے. اب یہاں پہ پھلواری میں ہم تینوں زبانیں سکھاتے ہیں, جیسے بچوں کو نرسری سے ہی ہم کنڑا اور انگلش اور اردو تینوں چلا رہے ہیں. آپ کی تنظیم کو, محفل نساء کو ہو یا آل انڈیا اردو منچ کو ہو, کس طرح کی دشواریوں کا سامنا ہے؟ سب سے بڑی دشواری تو رؤف صاحب آپ جانتے ہیں کہ فنڈز کی ہوتی ہے, لیکن فنڈز کے نام پر صرف رو کر بیٹھ جانا تو نہیں ہوتا. دیکھیے اب یہ ہے کہ اگر گورنمنٹ کے جو ادارے ہیں, جیسے کہ ہمیں NCPL نے تعاون دیا یا کرناٹکا اردو اکیڈمی اگر تعاون کرے, بلکہ سینٹرل سے بھی ہم کو تعاون ملے, تو ہاں یہ لے کے وہ کام کرے, یہ دیکھ کر کام کرے. ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ ہمیں بلا وجہ فنڈ دے دیا جائے, یہ ہے کہ وہ پہلے سمجھیں کہ تنظیم کیا واقعی وہ کام کر رہی ہے. ہم اپنی باتیں بہت ٹرانسپیرنٹ ہیں اس معاملے میں, ہم ہر چیز ان کو بتانا چاہتے ہیں, ہمارے ایک پروگرام کی رپورٹ ہم ان کو دینا چاہتے ہیں, پر یہ چاہتے ہیں کہ یہ فنڈ سے تعاون کرے. یہ ایک تو ہوتا ہے فنڈز کا. دوسرا معاملہ یہ ہے کہ ٹیچرز یا بچے یا پھر وہ لوگ جو ان کی شمولیت ہونی چاہیے, بہت زیادہ ہونی چاہیے. جب تک ان کی محبت نہیں ہوگی یا ان کی شمولیت نہیں ہوگی یا اپنی محبت کا مظاہرہ وہ اپنے عمل کے ذریعے نہیں کریں گے, تو ہم مٹھی بھر لوگ اس کو بہت دور تک نہیں لے جا پائیں گے. جو کچھ بھی تجربہ آپ کو حاصل ہوا ہے, چاہے وہ آل انڈیا اردو منچ کے تحت ہو یا پھر محفل نساء کے تحت ہو, آپ اپنے تجربے کی روشنی میں کیا بتانا چاہیں گی دیگر تنظیموں کے لیے؟ دیگر تنظیموں کو تو میں ایک ہی پیغام دوں گی کہ جب تک ایک جہتی نہ ہو, جب تک یونٹی نہ ہو, کوئی تنظیم کام نہیں کر سکتی. ہمارے یہاں پر الحمدللہ میں کہوں گی کہ ہماری وائس پریزیڈنٹ ہے ڈاکٹر حلیمہ فردوس صاحبہ, دوسری وائس پریزیڈنٹ ہیں ڈاکٹر زبیدہ بیگم, اور ہمارے سیکریٹری ہیں ڈاکٹر مہنور زمانی, اور جوائنٹ سیکریٹری ہیں فریدہ رحمت اللہ. یہ تمام سمجھ لیے کہ میرے بازو ہیں, میری آنکھیں ہیں. اگر یہ سب میرے ساتھ نہیں ہوتے تو شاید یہ اتنا دور تک اتنی کامیابی ہمیں حاصل نہیں ہوتی. ہم سب مل جل کر کام کرتے ہیں. یہاں پہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ نہ کوئی باس ہے, نہ کوئی چھوٹا ہے, نہ کوئی بڑا ہے. ہم کاز پر دھیان دیتے ہیں, ہم کرسی پر دھیان نہیں دیتے ہیں. چلیے ہم امید کرتے ہیں کہ یہ سلسلہ یوں ہی جاری ساری رہے. ناظرین فی الوقت لیتے ہیں ایک بریک کے بعد گفتگو کا سلسلہ جاری رہے گا. 80 فیٹ کی ہائٹ پر یہ ہینڈ اسٹینڈ کرنے والا ہے. دس از انبلیویبل. ہر شنیوار اور رویوار رات 9 بجے صرف کالرز پر. اللہ